أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير. إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها فوج سالهم خزنتها ألم يأتكم نذير. اب ہمارے سامنے میں الصف الاول من العالمیہ کی طالبہ سماج اور معاشرے کے درمیان پائے جانے والے بدعات پر کچھ روشنی ڈالیں گی، جن کا نام ہے ایف فردوس بنت عبد الرحیم. ان سے گزارش کی جاتی ہے کہ وہ اسٹیج پر تشریف لائیں اور اپنے موضوع کی وضاحت کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، أما بعد، قال الله تعالى فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا. سورة النساء. محترم صدر إجلاس، معزز مہمانان خصوصی، عزیز سامعین و سامعات، آج کے اس پانچویں سالانہ اجلاس میں میرا موضوع سخن وہ بدعات و خرافات جن میں موجودہ دور کے مسلمان مبتلا ہوئے ہیں. اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء ومن یشرک باللہ فقد ضل ضلالا بعیدا. سورۃ النساء. اللہ تعالیٰ قطعاً اس شخص کو معاف نہیں کرے گا جو اللہ کے ساتھ کسی کو شریک مقرر کیا جائے. شرک کے علاوہ جس کے چاہے گناہ معاف کر دے گا. جس نے اللہ کے ساتھ شریک کیا وہ بہت دور کی گمراہی میں جا پڑے گا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے زبان مبارک سے ارشاد فرمایا، من احدث فی امرنا ہذا ما لیس منہ فہو رد. جس نے دین مذہب میں دین سے ہٹ کر کوئی بات ایجاد کی وہ مردود ہے اور ناقابل قبول ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے امت کے پیغام سنایا کہ جس نے فتنوں کے دور میں میری سنت کو مضبوطی کے ساتھ تھام لے گا وہ جنت میں جائے گا. جنت میں جائے گا ہی جائے گا، بلکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ رہے گا. سبحان اللہ. اللہ تعالی ہم تمام کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جنت میں رہنے کی نصیب عطا فرمائے، آمین. عزیز سامعین و سامعات، میں حیران و پریشان ہوں کہ کس کس بدعت کو بیان کروں، سماج میں پھیلی ہوئی بدعت و خرافات کا تذکرہ کروں یا پھر اعمال شرکیہ پر نظر ڈالوں. سمجھ میں کچھ نہیں آتا کہ چھیڑوں داستان کیسے. ایک طرف اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو عالم الغیب مختار کل تصور کیا جاتا ہے، کہیں غیر اللہ کو حاجت روا مشکل کچھ بتایا جاتا ہے. آج کا انسان شرک و بدعت کے دلدلے میں پھنسا ہوا ہے. وہ پیشانی جو صرف اور صرف اللہ کے سامنے جھکنی تھی غیر اللہ کے سامنے سجدہ ریز ہے. لوگوں کے درمیان شرک پھیل رہا ہے، خالص توحید سے دوری ہے، تقوی ایمان کا ہے شرک میں گرفتار ہے. مشکل کے وقت پیروں پیغمبروں کو، امام شہیدوں کو، ملائکہ فرشتوں کو پکارا جاتا ہے، ان سے مرادیں مانگی جاتی ہے، ان سے اولاد کا سوال کیا جاتا ہے اور ان کے بلا اور مصیبت کو ٹالنے کے لیے اپنے بیٹوں کو ان کی طرف منسوب کیا جاتا ہے.
کوئی عبدالنبی نام رکھتا ہے، کوئی علی بخش نام رکھتا ہے، کوئی حسین بخش نام رکھتا ہے۔ کہا جاتا ہے ان کو پکارنا اللہ تعالیٰ کو پکارنا ہے، ان کے پکارنے سے اللہ تعالیٰ کی قرب حاصل ہوتی ہے، ان سے ملنا اللہ تعالیٰ سے ملنا ہے۔ اور کہا جاتا ہے کہ یہ اللہ تعالیٰ کے بندے ہیں اور اللہ تعالیٰ کی درباری میں سفارشی کریں گے۔ افسوس، سب افسوس اس حماقت پر، جبکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید میں ارشاد فرمایا، واللہ غنی وانتم الفقراء، اللہ تعالیٰ بے نیاز ہے، تم سب کے سب محتاج ہو۔ پیر و پیغمبر اللہ تعالیٰ کے محتاج ہے، نبی اور رسول اللہ تعالیٰ کے محتاج ہے، زمین اور آسمان اللہ تعالیٰ کے محتاج ہے، غرضے کے ہر چیز اللہ تعالیٰ کی محتاج ہے۔ عزیز سامعین و سامعات، ایک نہیں ہزاروں سینکڑوں بدعات و خرافات میں دلدلے میں پھنسے ہوئے ہیں۔ دسواں، تیسواں، تیسواں، چالیسواں منائی جاتی ہے، محفل میناد منعقد کی جاتی ہے، جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک ولادت میں من گھڑت اور جھوٹے قصے بیان کیے جاتے ہیں۔ محفل میناد منعقد کی جاتی ہے جس میں اولاد بن سنور کر شریک محفل ہوتی ہے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف میں گلو سے کام لیا جاتا ہے۔ محفل میلاد کو واجبات اور فرائض سے زیادہ باعث عذر سمجھا جاتا ہے، اس میں شریک نہ ہونے والوں کو برا بھلا کہا جاتا ہے۔ نماز جیسے عظیم عبادت کی فوت ہونے کی کوئی پرواہ ہی نہیں ہوتی۔ افسوس، صد افسوس اس آج کے مسلمانوں پر، جنہیں نے قرآن کی تعلیمات کو بھول دیا، سنت رسول کا جنازہ نکال دیا، وہی من گھڑت قصے کہانیوں پر حماقت جمایا۔ اسی پر میں اپنی تقریر کو ختم کرنا چاہتی ہوں۔ آخر میں اللہ تعالیٰ سے دعا کرتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہم تمام کو موجودہ دور شرک و بدعت سے محفوظ رکھے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق زندگی گزارنے والا بنائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اس بات میں کوئی شک نہیں کہ ہمارے سماج اور معاشرے کے اندر اتنی زیادہ بدعات و خرافات ہیں کہ ان کو شمار نہیں کیا جا سکتا ہے۔ پھر بھی ہماری جہاں تک کوشش ہونی چاہیے، ہماری طاقت بھر ہم ان کو دور کریں۔